बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम सबक एक सफ़रनामा जो कहीं का भी नहीं का पार्ट 2 पढ़ेंगे। पहले मुश्किल अल्फाज के मायने देख लेते हैं। खाइफ, खौफ, डरना। उधेड़ उम्र, ढली हुई उम्र। दरमियानी उम्र, मुतवस्त उम्र का हो जाना। बालों का झाड़, बिखरे हुए बाल। वज़ाकता, शक्लो सूरत, बनावट। सज धज, शानो शौकत। इंतज़ाम, बंदोबस्त। फिर सबक की पढ़ाई शुरू करते हैं। इंसान आली हौसला हो तो उसे मील और फरसंग के फासले फरलंगे मालूम और गज ही मालूम होते हैं। हमारा पेशावर की मज़ीद सैर करने का भी इरादा था, लेकिन इस एक मिसाल से खाइफ हो गए। अब मुसन्निफ यहाँ कहते हैं कि वो और भी घूमना फिरना चाहते थे, लेकिन वो इस बात से ही खौफजदा हो गए थे जो पीछे उनसे एक बात हुई थी, एक जो दफ्तर का मालूम किया। उसके अलावा वो कहते हैं कि उनको ये इस चीज़ का अंदाज़ा हो जाएगा कि अगर हम हो चुका था कि किसी से भी वो पूछेंगे तो करीब जो चीज़ होगी वो तो करीब होगी, उसका तो किसी ने क्या मतलब कहना है, लेकिन जो दूर की चीज़ है उसको भी वो यही कहेंगे कि करीब ही है और बहुत ख्वारी होगी उन्हें। हम उन बुज़ुर्ग से पूछते हैं कि दर्रा खैबर कितनी दूर है, तो वो यकीनन यही फरमाते हैं कि बस 2 मिनट का रास्ता है, सीधे इस सड़क पर चले जाइए, अगले चौक पर दाहिने हाथ को दर्रा खैबर ही तो है। पेशावर के हवाई अड्डे पर हमने अपने हमसफरों में एक अधेड़ उम्र के बुजुर्ग को देखा कि लंबी सुर्ख दाढ़ी है और सर पर कंघी से बेनियाज बालों का झाड़ खड़ा है। थोड़ा लंगड़ाते हैं और छड़ी लेकर चलते हैं। ये उनकी बज़ाहिर उन्होंने वज़ाकत बयान कर दी है। फूलदार वास्केट पहने हुए थे, यानी उनकी वज़ाकता सज धज सबसे अलग थी। हम पीआईए के काउंटर पर अपना टिकट दिखा रहे थे कि वो मुस्कुराते हुए हमारे पास आए और फरमाया, तुम्हारे पास सास यानी स्कैंडिनेवियन एयर सर्विस का टिकट कहाँ से आ गया। हमने बताया कि यूनेस्को जिसकी तरफ से हमने ये सफ़र इख्तियार किया है उसने पेरिस से इसका इंतज़ाम किया था। बोले, मुझे यूं जुस्तजू हुई कि डेनमार्क का हूँ और सास मेरे वतन की कंपनी है। इस पर बात चल निकली। हमने उन्हें बताया कि आपके वतन की ज़ियारत हम भी कर चुके हैं, यानी कि उन्होंने जब उनका आपस में गुफ्तगू शनीद हुई, उन्होंने एक दूसरे के बारे में मुख्तसर तारुफ एक दूसरे का पूछा और उन्होंने उन्हें फिर ये बताया कि वो भी उनके मुल्क में जा चुके हैं, उनके मुल्क को देख चुके हैं। जी स्टूडेंट्स, पहले मुश्किल अल्फाज के मायने देख लेते हैं। कोपनहेगन ये दारुल हुकूमत है डेनमार्क का। एल्सिनोर ये उसका डेनमार्क का ही शहर है। ढारस बंधाई मतलब हौसला दिया, तसल्ली दी। मंगो पीर ये कराची का जो है एक इलाका है। कच्चा ना पड़ जाए मतलब शर्मिंदा ना हो जाए। दवा दारू मतलब उसका जिसका मेडिसन से ताल्लुक़ हो, अद्वियात से ताल्लुक़ हो। महम जो मुश्किल पसंद, मुश्किल काम सर अंजाम देने वाला। जी आगे पढ़ना शुरू करते हैं। कोपनहेगन के अलावा एल्सिनोर भी गए थे, जहाँ हमलेट का किला है और जहाँ से समुंदर पार स्वीडन नज़र आता है। बोले, मुझे अफसोस है कि मैंने सारी उम्र डेनमार्क में गुजार कर एल्सिनोर आज तक नहीं देखा। हमने ये कहकर उनकी ढारस बंधाई, उनको तसल्ली दी कि हमने भी कराची में आधी उम्र गुजार दी, लेकिन मंगो पीर नहीं गए। ज़्यादा तफसील में हम नहीं गए ताकि मंगो पीर से उनके एल्सिनोर का मुकाबले में कच्चा ना पड़ जाए। ये डॉक्टर गुलबर्ग थे। अब यहाँ पे मुसन्निफ का ये कहना है कि जब उनकी उस उधेड़ उम्र आदमी से मुलाकात हुई, उससे आपस में जिक्र अज़कार छिड़ा, एक दूसरे का तारुफ हुआ, एक दूसरे के बारे में जानने की कोशिश की और उन्होंने बताया कि उन्होंने उनका मुल्क देखा हुआ है। तो उन्होंने उन जो शख्स थे उन्होंने इस चीज़ पे अफसोस जाहिर किया कि उन्होंने अपने वतन में रह के ये इन जगहों को नहीं देखा जिनको वो देख चुके हैं। तो उन्होंने फिर उनको थोड़ी तसल्ली दी कि कोई बात नहीं, अक्सर ऐसा हो जाता है, वो भी कराची में रह के इसके इलाकों से कुछ से वाकिफ़ नहीं है। डॉक्टर गुलबर्ग दवा दारू वाले डॉक्टर हैं, लेकिन नुस्खों के अलावा किताबें भी लिखते हैं और यही हमारी उनसे दोस्ती की वजह हुई कि इंसान अमूमन अपनी हम सुखन लोगों से दोस्ती करता है। उनकी भी तबीयत जो लिखने की किताबें लिखने की तरफ भी माइल थी, इसलिए
آپس میں ان کی دوستی ہوئی۔ انہوں نے بتایا کہ ان کی کتاب اسکیمو ڈاکٹر برطانیہ اور امریکہ کے علاوہ کئی ملکوں میں چھپ چکی ہے۔ جی اسٹوڈنٹس، یہاں آپ کو میں بتا دوں اسکیمو یہاں پر جو ہے اس سے مراد شمالی امریکہ کے اصل باشندے ہیں، جن کا تعلق منگول نسل کے لوگوں سے ہے جو برفانی علاقوں میں رہتے ہیں، سخت جان ہوتے ہیں۔ جی آگے پڑھتے ہیں۔ ہم نے ریڈر ڈائجسٹ میں اس کا ذکر یا خلاصہ پڑھا تھا اور کچھ یاد تھا۔ یہ سن کر وہ اور خوش ہوئے اور اپنی بیوی سے کہا۔ دیکھیں یہاں پر بیٹا عموماً یہ ہوتا ہے کہ انسان کی جب کام کی تعریف کی جاتی ہے یا وہ سنتا ہے اس کے بارے میں، جیسے شاعر حضرات ہیں وہ اپنا کلام دوسروں کو سنا کے بڑا خوش ہوتے ہیں، تو اسی طرح جو تحریریں لکھتے ہیں مصنفین جو ہوتے ہیں ان کو بھی اس چیز پہ خوشی ہوتی ہے کہ لوگ ان کے بارے میں جانتے ہیں، انہوں نے ان کے کام کو دیکھا ہے، پڑھا ہے۔ دیکھو یہ شخص کتنا پڑھا لکھا ہے، اس نے اب دیکھیں یہ جو ریڈر ڈائجسٹ تھا ان کا تلفظ جو ہوتا ہے انگریزوں کا جو عموماً تھوڑا ڈیفرنٹ ہوتا ہے، تو وہ اس کو اس طرح ڈیفرنٹ انداز سے پڑھتے ہیں۔ رے کی جگہ وہ غائن ہمیشہ بولتے ہیں۔ ریڈر ڈائجسٹ میں میری کتاب کا ذکر پڑا ہے۔ فرانسیسیوں کی طرح رے کا تلفظ وہ بھی ہمیشہ غین ہی سے کرتے ہیں۔ ڈاکٹر گلبرگ مہم جو آدمی ہیں، برسوں گرین لینڈ جا کر اسکیمیوں کے ساتھ رہے، ان کی زبان اور معاشرت اختیار کی، انہی کا سا بے نمک کھانا کھاتے رہے۔ دیکھیں یہ قدرتی طور پہ ہوتا ہے کہ انسان جن جگہوں پہ رہتا ہے، جہاں اٹھتا بیٹھتا ہے، انسان اس تہذیب سے، اس ثقافت سے بہت کچھ سیکھتا ہے، انسان ویسا ہی اپنا رنگ اختیار کر لیتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ڈاکٹر گلبرگ جو تھے وہ مشکل کام سے انجام دینا پسند کرتے تھے، مختلف جگہوں پہ جا کے انہوں نے رہنا شروع کیا، مختلف جو مشرقی ان کے باشندے تھے ان کے ساتھ، اور پھر جو اصل جہاں پہ وہ رہ رہے تھے مطلب شمال امریکہ کے جو اصل باشندے ہیں ان کے ساتھ سکونت اختیار کی۔ اس وجہ سے انہوں نے بہت کچھ سیکھا، ان کے ساتھ رہ کے ویسے ہی ہو گئے، ویسے ہی اپنا رہن سہن اٹھنا بیٹھنا ان کا ہوگا، یہاں تک کہ ان کی جیسی خوراک بھی بے نمک، جیسے وہ نمک کم کھاتے ہیں، ان کا ذائقہ بھی خوراک کا ٹیسٹ ویسا ہی ہو گیا۔ یہی مچھلی، ریچھ کا گوشت وغیرہ برف کے جھونپڑوں میں قیام کیا اور پھر یہ کتاب لکھی۔ اب میاں بیوی یعنی کہ میاں بیوی ایشیا اور مشرق بعید کے دورے پر نکلے تھے۔ اسٹوڈنٹ مشرق بعید جو ہے اس میں چین، جاپان، کوریا، فلپائن یہ ملک آتے ہیں۔ کینیا، ہندوستان، تھائی لینڈ اور نیپال سے ہوتے ہوئے پاکستان آئے تھے۔ اب کابل اور تہران ہو کر وطن واپسی کا پروگرام تھا۔ ہندوستان سے یہ لوگ ایک شب ٹھہر کر، جو اسٹوڈنٹ مشکل الفاظ کے معنی پہلے دیکھ لیتے ہیں۔ سادھو مطلب جوگی درویش جو ہوتے ہیں۔ گاؤ کشی گائے کو ذبح کرنا، خشمگین غضبناک، نرگے سے مطلب ہجوم سے، موترف قائل، تباک، تپاک کا مطلب ہوتا ہے گرم جوشی یعنی کہ بڑے اچھے طریقے سے دوسرے سے ملنا، خلیق خوش اخلاق، متواضع تواضع کرنے والا، بابا آدم کے زمانے کے یعنی بہت پرانے۔ جی اسٹوڈنٹ پڑھائی دوبارہ شروع کرتے ہیں۔ بھاگے، ہم پڑھ رہے تھے کہ وہاں سے ہوٹل سے وہ بھاگے کیونکہ یہ پارلیمنٹ اسٹریٹ پر جن پتھ ہوٹل میں ٹھہرے تھے۔ اس روز سادھوؤں اور غیر سادھوؤں کی طرف سے گاؤ کشی کے معاملے پہ خوفناک مظاہرہ ہوا۔ گاؤ کشی گائے کو ذبح کرنا، جس میں جان و مال کا بے حد نقصان ہوا۔ مظاہرین نے مغربی جو ٹورسٹ تھے، وزٹرز تھے کو بھی جہاں وہ نظر آئے گھیر لیا اور کہا یہ لوگ بھی مسلمانوں سے کم نہیں، یہ بھی گائے کا گوشت کھاتے ہیں۔ بڑی مشکل سے یہ خشمگی مجمع کے نرگے سے نکل کر ہوٹل پہنچے اور اسی روز نیپال روانہ ہو گئے۔ پاکستانی خصوصاً پشاور والوں کے یہ بہت معترف تھے کہ اتفاق اور خلوص سے ملتے ہیں۔ پی آئی اے کی خاص طور پر تعریف کرتے تھے کہ اس کے آدمی بہت خلیق اور متواضع ہیں۔ ہاں اپنے پشاور والے ہوٹل کے نام سے بے مزہ ہوتے تھے، کہتے تھے کہ نظر بٹو ہیں تاکہ پاکستان کو نہ لگ جائے۔ دیکھو کابل ہوٹل میں یہ $4 روزانہ کا کتنا اچھا کمرہ ہے، اسے گرم رکھنے کا مرکزی نظام بھی ہے، قالین، فرنیچر، سروس سبھی کچھ معقول ہے، مطلب مناسب ہے۔ پشاور میں 3 روز رہا اور اس بابا آدم کے زمانے کے کمرے کے $13 روزانہ دیتا رہا۔ یہی نہیں، ان لوگوں نے $5 روزانہ اس لکڑی کے بھی مجھ سے وصول کیے جو کمرہ گرم رکھنے یا اس میں سے دھواں پھیلانے کے لیے روزانہ جلانی پڑتی تھی۔ جی اسٹوڈنٹس آج کا ہمارا لیکچر اتنا ہی تھا، شکریہ، اللہ حافظ۔